عجب دن تھے محبت کے، عجب دن تھے رفاقت کے، عجب دن تھے محبت کے، عجب دن تھے رفاقت کے۔ کبھی گھر یاد آ جائے تو پلکوں پر ستارے ہی ملا دے آئیں۔ کسی کی یاد میں راتوں کو اکثر جاگنا معمول تھا اپنا، کسی کی یاد میں راتوں کو اکثر جاگنا معمول تھا اپنا۔ کبھی گھر نیند آ جاتی تو ہم ہی سوچ لیتے تھے، ابھی تو وہ ہمارے واسطے رویا نہیں ہوگا، ابھی سویا نہیں ہوگا، ابھی ہم بھی نہیں روتے، ابھی ہم بھی نہیں سوتے۔ سو پھر ہم جاگتے تھے اور اس کو یاد کرتے تھے، اکیلے بیٹھ کر ویران دل آباد کرتے تھے۔ ہمارے سامنے تاروں کی جھرمٹ میں اکیلا چاند ہوتا تھا، جو اس کے حسن کے آگے بہت ہی ماند ہوتا تھا۔ فلک پر رقص کرتے انگنت روشن ستاروں کو جو ہم ترتیب دیتے تھے، تو اس کا نام بنتا تھا۔ ہم اگلے روز جب ملتے تو گزرے رات کی ہر بے کلی کا ذکر کرتے تھے، ہر قصہ سناتے تھے، کہاں قسمت کس طرح سے دل دھڑکا بتاتے تھے۔ میں جب کہتا کہ جانا آج تمہیں رات کو ایک پل نہیں سویا، میں جب کہتا کہ جانا آج تو رات کو ایک پل نہیں سویا، تو وہ خاموش رہتی تھی، پر اس کے نیند میں ڈوبی دو جھیل سی آنکھیں اچانک بول اٹھتی تھی۔ میں جب اس کو بتاتا تھا کہ میں نے رات کو روشن ستاروں میں تمہارا نام دیکھا ہے، تو وہ کہتی کہ تم جھوٹ کہتے ہو، ستارے میں نے دیکھے تھے اور ان روشن ستاروں میں تمہارا نام دیکھا تھا۔ عجب معصوم لڑکی تھی، مجھے کہتی تھی لگتا ہے اب اپنے ستارے مل ہی جائیں گے، مگر اس کو خبر کیا تھی، مگر اس کو خبر کیا تھی، کنارے مل نہیں سکتے محبت کی کہانی میں، محبت کرنے والوں کے ستارے مل نہیں سکتے، محبت کرنے والوں کے ستارے مل نہیں سکتے۔